اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں۔ بات کرنے والے ہیں محبت کے بہت ہی پاورفل وظیفہ کے متعلق۔ جس گھر کے اندر لڑائی جھگڑا رہتا ہے، پریشانی رہتی ہے، ہر وقت کسی نہ کسی بات پہ لڑائی جھگڑا چلتا رہتا ہے، یا پھر کوئی ایسا انسان جس کے لیے آپ پریشان ہیں، اس کے دل میں آپ اپنی جائز محبت، جائز ریلیشن کے لیے پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو آج کا یہ سمپل سا آسان سا وظیفہ آپ نے کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی 100% استفادہ حاصل ہوگا۔ چینل کے نئے ویورز چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز بآسانی آپ تک پہنچ سکیں۔ بات کرتے ہیں آج کے وظیفے پر۔ وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، اللہ رب العالمین تمام لوگوں کو اس وظیفہ میں کامیابی نصیب فرمائے۔ جو لوگ پریشان حال ہیں، اللہ رب العالمین تمام لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ جو لوگ چینل کے سبسکرائبرز ہیں، ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اللہ رب العالمین سے خاص دعا ہے کہ اللہ رب العالمین تمام لوگوں کے دل کی جائز مرادیں پوری فرمائے، تمام لوگوں کو دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں نصیب فرمائے۔ بہت ہی سمپل سا آسان سا وظیفہ ہے۔ باوضو ہو کر دن میں کسی بھی وقت آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفہ شروع کرنا ہے۔ اللہ رب العالمین کے یہ تین نام، یا اللہ، یا عظیم، یا ودود، 90 مرتبہ اپنے پڑھنے ہیں۔ ایک ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، الگ الگ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یا اللہ، یا عظیم، یا ودود، اس طرح سے بھی 90 بار پڑھے جا سکتے ہیں۔ یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، یا عظیم، یا عظیم، یا عظیم، یا ودود، یا ودود، یا ودود، اس طریقہ کار سے بھی پڑھے جا سکتے ہیں۔ 90 مرتبہ پڑھیں، اور اول آخر میں 3 بار رحمت عالم سید عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اگر گھر کے اندر لڑائی جھگڑے رہتے ہیں تو کوئی ایک انسان گھر میں سے پڑھ کر سب کے اوپر پھونک مارے، یا گھر کے اندر پھونک مارتا رہے، ہر قسم کا لڑائی جھگڑا ناچاکیاں ختم ہو جائیں گی۔ اگر کسی انسان کے دل میں آپ اپنی جائز محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، جائز ریلیشن کے لیے، ہاتھ اٹھا کر اس انسان کے لیے دعا کریں اور اس انسان کا نام لیں کہ فلاں انسان کے دل میں آپ کی جائز محبت، جائز توجہ پیدا ہو جائے۔ انشاءاللہ تعالی 100% استفادہ حاصل ہوگا۔ اللہ کریم تمام امت مسلمہ کی خیر فرمائے۔